बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अजीज़ों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुसलमानों के जितने भी जय्यद उलमा हैं वो सब इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि कुरान करीम को समझने के लिए किसी लफ्ज़ का पहले उसका तर्जमा जो है वो देखा जाएगा और ये देखा जाएगा कि इस लफ्ज़ के और कितने तराजम हैं और कितना उसकी तर्जमा हो सकता है, और फिर ये देखा जाएगा कि यहाँ कौन सा लफ्ज़ जो है वो इस फ़िक्रे के लिए मौजू है, और फिर ये डिस्कोर्स देखा जाएगा, यानी ये देखा जाएगा कि ये सियाक़ो सबाक़ के लिहाज से यहाँ कौन सा तर्जमा जो है इस लफ्ज़ का वो सही है। ये उनका असूल है और गामदी साहब भी इसी असूल पर कायम हैं। तो जमात अहमदिया और मुसलमानों के दूसरे मुसलमानों के नज़दीक जो सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल लफ्ज़ है वो ख़ातमुन नबिय्यीन का है, और इसका वो तर्जुमा आखिरी नबी करते हैं। यानी अगर डिक्शनरियों से देखा जाए और जो तमाम जो अरबी ज़बान की डिक्शनरीज़ हैं उनको देखा जाए तो किसी एक अरबी डिक्शनरी में भी ख़ातमा का माना आखिरी नहीं है, और ये सब डिक्शनरी यही बताती हैं कि इसका तर्जमा या मोहर है, अंगूठी है, सील है, या ऐसा तर्जमा कि जिससे मतलब ये पता चले कि ये अपने शख्स, ये शख्स या ये चीज़ जो है वो अपने शोबा के लिहाज से सबसे आला है। और ये जो आखिरी है ये एक बात चल पड़ी है जो सभी इस पर अमल करते हैं, और इमाम राग़िब ने ये कहा है कि इसका आखिरी भी हो सकता है, लेकिन जो असली माना है वो सील ही है। और उन्होंने ये भी लिखा है कि जो ये जो सील है ये जिस कागज़ पर चलती है अपना मुकम्मल नक्श छोड़ के जाती है। तो इसका मतलब यही है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, और ये जिस पर भी इसका जो अक्स पड़ेगा वो बिल्कुल वही बताएगा जो कि सील पर जो कंधा है। इस लिहाज से मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ये फरमाते हैं कि मैं कामिल दिल हूँ, यानी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सील उन पर पड़ी है इसकी वजह से वो बिल्कुल कामिल दिल हो गए हैं, और यही हमारी जमात का जो है वो अक़ीदा है कि ख़ातमुन नबिय्यीन का मतलब ये नहीं कि आखिरी हो गया, उसका मतलब एक मोहर और सील है जो जिस पर भी पड़ती है वो अपना कामिल नक्श उस पर छोड़ कर चली जाती है। और उम्मत मुहम्मदिया में बहुत से लोगों पर पड़ी, और वो जो कामल सिल जो कामल जो उसने अपना दिखाया, जो कामल उस पर इम्प्रिंट आया, वो सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी मसीह व महदी अलैहिस्सलाम पर जो है वो पूरा बिल्कुल आया, और इसी वजह से उन्होंने ये दावा किया कि मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कामिल दिल हूँ। और इसी पर ही मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ آنے والے جو مسیح ہے، آنے والا جو مہدی ہے، اس کو ایک عام آدمی نہ سمجھنا، اور یہ بتانے کی کوشش کی کہ وہ اس کو سمجھنا کہ میں ہی آیا ہوں۔ اسی لیے فرمایا کہ اس کا نام محمد ہوگا، اور اس کے باپ کا نام عبداللہ ہوگا، اور اس کی والدہ کا نام آمنہ ہوگا، یعنی وہ بالکل میرا کامل ذل ہوگا۔ یعنی ظاہری طور پر یہ نام رکھ دینے سے کوئی رسول اللہ تو نہیں بن سکتا یا امام مہدی نہیں بن سکتا، وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کامل ذل ہوگا۔ اور جہاں تک یہ آیت کا تعلق ہے، سیاق و سباق سے بھی دیکھا جائے تو آخری بنتا ہی نہیں، کیونکہ قرآن کریم کی جو سورۃ احزاب ہے، جو آیات ہیں، جس کے بعد یہ خاتم النبیین والی آیت آئی ہے، ان میں یہ بتایا گیا ہے کہ حضرت زید جو ہے وہ ان کے منہ بولے بیٹے تھے، ان سے ان کی شادی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پھوپھی زاد بہن سے ہو گئی تھی، اور وہ آپس میں نبھا نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ اپنی طبیعتوں کی وجہ سے جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ چل نہیں سکے، یعنی کمپیٹیبلٹی نہیں تھی، تو اس وجہ سے طلاق ہو گئی۔ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ ہم نے تمہاری شادی زینب کے ساتھ کر دی ہے، تو اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کر لی، کیونکہ زید تو طلاق دے چکے تھے۔ تو لوگوں نے یہ شور مچایا کہ اس نے اپنی بہو سے جو طلاق یافتہ ہے اس سے شادی کر لی، حالانکہ جو بہو سے شادی کرنا جو ہے وہ بالکل غلط ہے۔ تو اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ وہ زید جو تھے اس کے بایولوجیکل بیٹے نہیں تھے، فزیکل نہیں تھے بیٹے، وہ تو منہ بلے بیٹے تھے۔ اور پھر یہ اسی لیے آیا کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم، کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں، ولیکن رسول اللہ، لیکن وہ رسول اللہ ہیں، اور رسول اللہ تو تمام مومنوں کا والد ہوتا ہے، باپ ہوتا ہے۔ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف تمام جو ہیں وہ ماننے والے مومنوں کا باپ ہے، بلکہ وہ خاتم النبیین ہے، وہ سب سے بڑا جو ہے نبی ہے، اور وہ نبیوں کا بھی باپ ہے۔ تو اس سے یہ مراد لینا کہ رسول اللہ کسی مرد کے باپ نہیں، تو یہ کہنا کہ وہ تو نعوذ باللہ اوترے ہیں، کیونکہ عرب لوگ جس کا بیٹا نہ ہو اس کو ابتر ہی کہتے ہیں، اور نہ صرف وہ ابتر ہے بلکہ وہ روحانی طور پر بھی ابتر ہے، کیونکہ اس نے آ کر جو مسلمانوں کے لیے یا انسانیت کے لیے سب سے بڑا انعام ہے وہ تو نبوت کا ہے۔ انہوں نے نہ صرف وہ جسمانی طور پر کسی کے باپ ہیں، بلکہ روحانی طور پر بھی جو اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا انعام ہے اس کو بھی ختم کر دیا ہے۔ تو یہ کسی صورت میں بھی جو ہے وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح نہیں، یہ تو رسول کریم کی اہانت ہے۔ اور بے شمار لوگ جو ہیں وہ علماء وہ یہی کہتے ہیں کہ آخری نبی ہونے میں تو کوئی فضیلت نہیں، یہاں تک کہ اگر جو نبیوں کا بات ہونا، سب سے پہلے آنے والا جو ہے وہ سب سے بڑا ہوتا ہے، اور کوئی آدمی اس سے انکار نہیں کر سکتا کہ آخری آنے والا جو ہے
وہ ہو سکتا ہے کہ سب سے چھوٹا ہو۔ اس سلسلے میں ڈاکٹر اسرار احمد صاحب جو ہے ان کا میں ایک چھوٹا سا کلپ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ وہ خود بتاتے ہیں، ان کا بھی یہی نظریہ ہے کہ خاتم النبیین کا مطلب سب سے آخری نبی نہیں ہے، کیونکہ آخری نبی ہونے میں کوئی فضیلت نہیں ہے۔ یہ آپ ان کا کلپ دیکھ لیں، اور میری طرف سے آپ کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔